السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي من علينا بالهداية والإكرام ووضع الشرائع والأحكام وبين لنا الحلال والحرام وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد الذي هدانا إلى أشرف العلوم قدرا وأعظمها أجرا وأعلاها مرتبة وجعل الأمور اتساعا وانفتاحا على مر الدهور والأزمان وعلى آله وصحبه الأصفياء الأخيار الذين رضي الله عنهم ورضوا عنه وإليهم المرجع في الفتوى وأمور الدين عدولاً قَالَ فِيهِمْ الفدین كُلُّهُمْ عَدُولٌ اما بعد مکرمی سامعین ہمیں اللہ تعالیٰ نے اس دنیا گلوبوں میں وجود بخشا چنانچہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں لَقَدْ لقد الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمِ ہم نے انسان کو بہترین سانچے میں ڈھال کر پیدا کیا اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دنیا میں ایک عظیم مقصد کے لیے پیدا فرمایا یعنی اپنی عبادت کے لیے جیسا کہ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں وما خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ میں نے انسان اور جنات کو محض اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا یعنی اللہ کی عبادت و معرفت کے ہم مکلف ہے سامعین باطمکن بہت سی دینی سرگرمیاں بحمد اللہ انجام دی جا رہی ہیں اس کے باوجود ہم اللہ کی عبادت سے دور ہوتے جا رہے ہیں نعوذ باللہ جھوٹ بولنے والوں کی کثرت زنا کی بہتات چوری ڈاکے کا بول بالا ہے بد نظری کا فتنہ زوروں پر ہے سیٹلائٹ ٹی وی چینلز عام ہو گئے ہیں انسان گناہ کو گناہ تک سمجھنے تیار نہیں آخر اس کی کیا وجہ ہے حاضر بزم اس کی بہت سی وجوہات ہے جن میں سے ایک وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنی غزاؤں آمدنیوں اور کھانے پینے میں حلال و حرام کی تمیز کو ترک کر دیا حتیٰ کہ جہاں غزائے تیار ہوتی ہے یعنی کھیتی باڑیا تو ان کے مالکان حرام بیج بونے اور حرام فصل حاصل کرنے میں منہمک ہو چکے ہیں چنانچہ حضرت مولانا احمد لاہوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اسی فیصد گناہ حرام غذا کی وجہ سے ہوتے ہیں اور بیس فیصد گناہ دوسرے وجوہات کی بنا پر ہوتے ہیں کاشتکار پک بیما سوسائٹی کرپ لون میں ملوث ہے جبکہ مہیلائے بچت گٹھ جیسی نحوست پر مشتمل اسکیم کو خوشی خوشی حاصل کر رہی ہے جس کی بنا پر دل نورانیت سے خالی اطاعت خداوندی و اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے شوق سے عاری ہے قرآن اقدس میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں یا ایو الدین آمن و من منتی ما رزقناکم اے ایمان والو ان پاکیزہ چیزوں میں سے کھایا کرو جو ہم نے تمہیں عطا کیا ہے ایک اور مقام پر اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں یا ایو ہر کلو منتقی باتی انی بما تعملون علیم اے پیغمبرو پاکیزہ چیزوں میں سے کھاؤ اور اعمال صالحہ کرو بلا شبہ میں تمہارے کاموں کو خوب جانتا ہوں مفسرین فرماتے ہیں کہ عقل حلال کو اعمال صالحہ پر مقدم کرنے میں اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ عقل حلال اعمال صالحہ کو کھینچتا ہے اور اس کا شوق بڑھاتا ہے چنانچہ علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں فدل علی ان الحلال صالحی کہ حلال غذا اعمال صالحہ کو کھینچتا ہے اور اس کا شوق بڑھاتا ہے مکرم سامعین پک بیمہ سوسائٹی کرپلون اور بچت گٹ اس عنوان پر طلبہ دارالفتہ جامعہ اسلامیہ ریاض العلوم انواع ایک مکالمہ پیش کرنے جا رہے ہیں امید ہے کہ حضرات بغو سماعت فرمائیں گے مکالمے کے کردار ہوں گے سانڈو پٹھان صاحب خان کالو بھائی پٹیل صاحب اور گاؤں کے امام صاحب ان سب کی ملاقات چائے کے ہوٹل پر ہوتی ہے اور چائے نوشی کے درمیان ایک دوسرے سے خیر خیریت دریافت کرتے ہیں ملاحظہ فرمائیں کیا صاحب کا کیا چل رہا بچے کچھے کیسے بہت مجھے میں تمہاری دعائی نا کیا بات ہے آج کل بہت ہی خوش لگ رہے ہاں یار کیا بہت ہی پریشانی چڑھ رہی تھی اچانک کیا ہوا ہمیں چائے کی ہوٹلوں کے پاس گیا وہ پیک بیما کے فارم بڑھنے چالو تھے اپنی چار اکر زمین خالج تھی میں نے بھی فارم بڑھا ایک اکر میں ادرک بول کر لکھایا دوسرے میں سویا بین تیسرے میں ٹماٹے اور چوتھے میں کپاس لکھایا حالانکہ بابر خالج تھا پھر دو تین مہینے کے بعد بھوکردن گئے مدھیہ واشی بینک میں دیکھتی کہ کتنے پیسے آئے کیا دو لاکھ روپئے بتا پانچ بک پہ بیوی بچوں کو لڑکیوں کو سب کو کپڑے دیا یہ تو میرا حال تھا تمہارے کیا چل رہا ہے بولو ارے میں نے سیکرٹی کو پکڑا اور اس کو بولا کہ میری سوسائٹی پاس کرا دے کیونکہ دس ہزار روپے دیتا اس نے پانچ لاکھ روپئے سوسائٹی پاس, روپ پاس کرایا پھر گھر کو آیا اور عورت کو بولا کہ تین لاکھ روپئے رکھ رمضان کو مکھ چل جائیں گے زیادہ سوا ملتا ہمارا کرے تو پٹیل صاحب کیا چل رہا مزے میں نا تمہاری دعا سب خیر سے آج کل نظر نہیں آ رہے دو چار دن سے کہا گئے تھے ارے کچھ نہیں وہ کرپ لون کی فائل ڈالا تھا تو چیک کرنے کے بینک میں پیسے آئے کہ دو لاکھ روپے آئے اور وہ اپنے محلے کی مسجد بند رہی ہے نا اس میں دے بیس ہزار تمہارا سنا کیا چڑھا اور کھا لو بھائی اور کچھ نہیں آپ نے گاڑی لینے کی تھی پیسے نہیں تھے من بیوی بولا تیر نام پہ بچت گٹ اٹھاتی کیا بولے تم بولتے تو اٹھا لی تھی انتیس ہزار روپے اٹھا ٹھاک لئی بیس ہزار روپے ڈاؤن پیمنٹ وار کے گاڑی لیا اور دس ہزار کے بھی اچھے کپڑے لیا مزہ ان چڑھ رہا اپنا اب امام صاحب ان چاروں کو سمجھاتے ہوئے سانڈو بھائی دیکھو پیک بیمہ یہ جائز نہیں ہے یہ قیمار اور جوا ہے حرام یہ اپن مسلمان اپن کو ایسے کام نہیں چلتے صاحب کا سوسائٹی یہ سودی کر دے یہ بھی جائز نہیں ہمارے مذہب میں پٹیل صاحب اپ لون یہ بھی کر دے یہ بھی اپنے کو کالو بھائی بچت گٹ اٹھانا یہ بھی حرام ہے اس میں اپنی اور بیوی دونوں کی آخرت خراب ہوتی امام صاحب تم ہم سب کو غلط بولتے یہ کائی کا حرام ہے گورمنٹ ہم کو لوٹ کے ہم کچھ دے رہی ہمارے پیسے ہم کچھ آ رہے نا ہمارے جیسے کام چل جاتا تم کو کا تکلیب ہوتی کالو بھائی اپن مسلمان ہے اپن کو ہر کام قرآن و حدیث کی روشنی میں کرنا چاہیے یہ مسئلے بھی قرآن و حدیث میں ملتے کیا ذرا ہم کو بتلا بولے اتنے اندر کا ہمیں معلوم کرنا ہے تو چلو اپنے بھوکردھن تعلق میں درسہ نہیں کیا جامعہ اسلامیہ ریاض اللہ رفتہ بھی بولتے وہاں سے حل کر کے آتے اپنے مسئلے اب امام صاحب سانڈو پتھان صاحب خان کالو بھائی کو لے کر دارالفتہ پہنچتے ہیں السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ کیا امام صاحب کدھر سے چاند نکلا آج ارے کچھ نہیں مفتی صاحب یہ ہمارے ساتھیوں کو چار مسئلوں کے بارے میں دار الفتہ لے کر آیا تھا یہ ہمارے ساتھیوں کو چار مسئلوں کے بارے میں دارالفتہ لے کر آیا تھا کہ تم ان کو اچھی طرح سمجھا دے پہلا مسئلہ پہلا مسئلہ پک بیما کا ہے دوسرا مسئلہ کلف لون کا ہے تیسرا مسئلہ بچت گٹ کا ہے اور چوتھا مسئلہ سوسائٹی کا ہے الحمد لله الذي أعلى منزلة المؤمنين بكريم خطابه ورفع درجة العالمين بمعاني كتابه وخص المستنبطين منهم بمزيد الإصابة وثوابه والصلاة على النبي وأصحابه والسلام على أبي حنيفة وأحبابه أما بعد يا امام صاب اسلام دشمن طاقتوں کا ایک ہدف اور مقصد یہ بھی ہے کہ کوئی بھی مسلم معاشرہ مسلم گھرانہ مسلم فرد ایسا باقی نہیں رہنا چاہیے کہ جو سود اور حرام کے مدر اثرات سے بچ سکے یہی وجہ ہے کہ وقتاً فوقتاً ایسی اسکیمیں نکالتی رہتی ہے جو سود پر مشتمل رہتی ہے تاکہ مسلم معاشرہ اس کی لپٹ میں آ جائے اور مسلمان ان سودی اسکیموں میں گرفتار ہو جائے جس سے ان کی دعا بے اثر ہو جائے اور قوت ایمانی کمزور ہو جائے یہ چاروں مسائل جو آپ نے ذکر کیے ہیں یہ انہی اسلام دشمن طاقتوں کی ناجائز اسکیموں میں سے ہے پک بیما کرپلون سوسائٹی بچت گڑھ ان چاروں اسکیموں کی تفصیل اس طرح ہے کہ بچت گڑھ میں یہ ہوتا ہے کہ کسان گورنمنٹ کو ایک روپیہ دیتا ہے پھر گورنمنٹ چند مہینوں کے بعد اس کو اس کے بدلے پانچ ہزار دس ہزار یا بیس ہزار روپے لوٹاتی ہے جو کہ ریبل قرض ہونے کی وجہ سے حرام ہے اسی طرح کرپ لون میں کسان قرض کے لیے اپلائی کرتا ہے پھر قرض دہندگان کمپنی اسے قرض دیتی ہے مثلاً ایک لاکھ روپے قرض ملے تو اس کے بدلے ایک لاکھ دس ہزار روپے لوٹانا پڑتا ہے یہ بھی ریبل قرض ہونے کی وجہ سے حرام ہے اسی طرح سوسائٹی میں یہ ہوتا ہے کہ کسان زمینی کاغذات دے کر زمین کے سہارے سے قرض لیتا ہے مثلاً تیس ہزار روپے قرض لیا تو پی تیس ہزار روپے ادا کرنا پڑتا ہے اسی طرح بچت گڑھ میں عورتیں تیس ہزار روپے قرض لیتی ہیں تو پی تیس ہزار روپے ادا کرنا پڑتا ہے یہ بھی ریبل قرض ہونے کی وجہ سے حرام ہے دیکھیے امام صاحب آپ کے ذکر کردہ چاروں مسائل کا خلاصہ یہ ہے آپ کے ذکر کردہ چاروں مسائل ربا و سود پر مشتمل ہے جو کہ ناجائز و حرام ہے ربا و سود پر قرآن و حدیث میں سخت وعید وارد ہوئی ہے قرآن عزیز میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے وَحَرَّمَ وہرمربا اللہ تعالیٰ نے بیک و حلال اور ربا کو حرام فرمایا ہے ایک دوسری جگہ اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں يَمْحَقُ اللَّهُ الربا و یورب اللہ تعالی سود کو مٹاتا ہے اور صدقات کو بڑھاتا ہے ایک دوسری جگہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں واتقوا و تقلگم تفلحون اے ایمان والو کہیں گناہ بڑھا چڑھا کر سود مت کھاؤ اور اللہ تعالیٰ سے ڈرو تاکہ تمہیں فلاح حاصل ہو اس آیت کریمہ کی تفصیل میں امام حجت الاسلام ابو بکر احمد بن علی رازی جساس جس لکھتے ہیں یہاں زمان جاہلیت ربا مراد ہے یعنی حول القرض المشروط مال على وضیادۃمالمستقریدی یعنی وہ قرض مراد ہے جس میں مدت مشروط ہو اور مقروض پر زیادتی مال کی شرط لگائی گئی ہو مذکورہ چاروں اسکیموں میں مدت مقررہ تک قرض دیا جاتا ہے اور مقروض پر نفع زائد کی شرط لگائی جاتی ہے لہذا مذکورہ چاروں اسکیمیں زمان جاہلیت میں پائے جانے والے ربا کی جدید شکلیں ہے جن سے بچنا لازم اور ضروری ہے علامہ تمرتاشی نے ربا یعنی سود کی تعریف کرتے ہوئے لکھا فضل خال بے بمعیار شرعی مشروط لأحد المتعاقدین ربا سے مراد وزادتی ہے جو عوض سے خالی ہو باہم دو معاملہ کرنے والوں میں سے کسی ایک کے لیے مشروط ہو مذکورہ چاروں اسکیموں میں اصل رقم پر قرض دہندگان کے لیے زائد رقم کی شرط لگائی جاتی ہے اور قرآن و حدیث میں اس پر سخت وعید وارد ہوئی ہے چنانچہ محش ہدایہ علامہ عبدالحی لکھنوی رحمہ اللہ لکھتے ہے وکز اللَّهُ تَعَالَى تعالیٰ ربا خم سم العقوباتی احدها التخبط والثاني المحق والثالث الحرب والرابع الكفر والخامس الخلود في النار وذلك ايه نهايه حرمته لا يقومون الا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان يمحق الله الربا فاذنوا بحرب من الله ورسوله وذروا ما بقي من الربا ان كنتم مؤمنين الله تعالى نصد خور كي خمس سزاي ذكر پہلی سزا سود خور اپنی قبر سے پاگل کی طرح اٹھ کھڑا ہوں گا جیسا کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے منقول ہے آکل الربا یبعث یوم القیامت مجنونا یخنقو سود خور اپنی قبر سے مجنون پاگل پن کی حالت میں اٹھ کھڑا ہوں گا دوسری سزا سود و ربا قلت مال اور بے برکتی کا سبب و ذریعہ ہے قرآن کریم فرماتا ہے یمحق اللہ الربا اللہ تعالیٰ سود کو مٹاتا ہے نیز عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل کیا ہے ان الربا و ان قسور و انقبت ہو تصير سود و ربا گرچہ زیادہ ہو لیکن اس کا انجام قلت ہی ہے تیسری سزا سود لینے اور دینے والوں کے لیے اللہ اور اس کے رسول کا اعلان جنگ ہے قرآن کریم فرماتا ہے فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِ کہ تمہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ ہے اس آیت کریمہ کی تفصیل میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے منقول ہے قیامت کے روز سود و خور سے کہا جائے گا اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرنے کے لیے اپنے ہتھیار لے لو چوتھی اور پانچویں سزا سود و ربا پر موادبت و پابندی کافروں والا عمل ہے قرآن کریم فرماتا ہے عاد دفاق اصحاب النار ہم فی خالدون جو ربا و سود کو حلال سمجھے وہ کافر ہو جاتا ہے اور بغیر توبہ کے مرجائے تو دائمی طور پر جہنم رسید ہوں گا اور احادیث مبارکہ میں بھی ربا کی حرمت واضح انداز میں وارد ہوئی ہے چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے انجاب نضی اللہ عنہ قال لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آکل الربا ربا و موقل ہوں و کاتبہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کھانے والے سود کھلانے والے اور سودی معاملے کو لکھنے والے اور سودی معاملے پر گوا بننے والے پر لعنت فرمائی اور فرمایا یہ سب کے سب گناہ میں برابر کے شریک ہے یعنی سود خور گرفتار لعنت ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے خصوصی فضل و انعامات سے دور ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے خصوصی فضل و انعامات سے دور ہونا یہ بھی کتنی بڑی ذلت اور محرومی کی بات ہے اس حدیث کے ذل شارح مسلم امام نبی رحمه الله فرماتے هذا تصريح بتحريم الكتاب المبايعة بين المترابين والشهادة عليهما وفيه تحريم العيانة على الباطل والله علم یہ حدیث سودی معاملہ کرنے والوں کے درمیان سودی معاملے کو لکھنے اور ان پر گواہ بننے کی حرمت کی صراحت کر رہی ہے نیز باطل پر معاونت و مدد کی حرمت بھی مذکور ہے ایک اور حدیث کے اندر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کتنا بڑا گناہ ہے اس کی سنگینے کو واضح فرمایا ہے عن نبی حریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتیت لیلت اسری بیعلا قوم بطونہم کال بیوتی فیہ الحیات طرام خارج بطونہم يا جبرائيل قال هؤلاء اُلا الربا ربا ابن جا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شب مجھے معراج میں سیر کرائی گئی میرا گزر ایک ایسی جماعت پر سے ہوا جن کے پیٹ کمروں کے مانند تھے ان میں سے بہت سے ساپ پیٹوں کے باہر سے دکھائی دے رہے تھے میں نے جبرائیل کو پوچھا یہ کون لوگ ہے جبرائیل نے فرمایا یہ سود خور ہے ایک اور حدیث کے اندر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کی قباحت کو بیان فرمایا ہے نبی حریرت رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الربا سبعون حوماً ایسرها این کح الرجل امہ رواہ ابن ماجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سود کے ستر گناہ ہے ان میں سے سب سے ہلکا اور چھوٹا گناہ آدمی کا اپنی ماں کے ساتھ زنا کرنا ہے مفتی صاحب بچت گٹ کے بارے میں بتاؤ بلزارا بچت گٹ یہ ایک ایسی سودی قرض کی اسکیم ہے جو صرف اور صرف محلاؤں اور عورتوں ہی کو ملتی ہے خاص طور پر مسلم خواتین کو ارتداد کے دہانے پر لانے والے ایک اسکیم ہے جب مسلم عورت بینگ سے قرض لیتی ہے پھر اس کے ادائیگے سے آجز آ جاتی ہے تو بینک کے ورکرس اور ملازموں کے ناجائز مطالبات کو پورا کرنے پر مجبور ہوتی ہے اور شدہ شدہ ارتداد کے راہ اپنانے پر مجبور ہوتی ہے نیز اس اسکیم سے فائدہ اٹھانے والی عورت غیر مسلم مرد غیر محرم سے بلا حجاب اور بلا تکلف گفتگو کرتی ہے جو کہ اسلام کی تعلیمات کے سراسر خلاف ہے ان سب مفاسد پر مشتمل ہونے کی وجہ سے یہ حرام ہے فقہ کا قاعدہ ہے کل قرضن نفعا عنف ربا ہر وہ قرض جو قرض دینے لینے والوں کے لیے سود من اور نفع بخش ہو تو ایسا قرض اور لون شریعت کی روشنی میں ربا و سود ہے جو کہ ناجائز و حرام ہے قرآن کریم نے عورتوں کو بلا ضرورت گھر سے باہر نکلنے سے منع فرمایا ہے فِي بُيُوتِ كُنَّ تم اپنے گھروں ہی میں ٹھہری رہو جبکہ بچت سودی قرض کی اسکیم ہے جو کہ ضرورت کے تحت داخل نہیں تو اس کے لیے نکلنا بھی جائز نہیں جبکہ عورتیں بچت کے لیے بے تحاشا نکل پڑتی ہیں قرآن کریم فرماتا ہے وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعٍ فَاسْأَلُوهُنَّ متا انفص حجاب جب مردوں کو عورتوں سے گفتگو کرنے کی نوبت آ جائے تو انہیں چاہیے کہ پردے کے پیچھے سے گفتگو کرے جبکہ بچت گڑھ میں کوئی پردہ نہیں ہوتا قرآن کریم فرماتا ہے وَلَا تَخْضَعْنَ بِالْقَوْلِ جب عورتوں کو مردوں سے گفتگو کرنے کی نوبت آ جائے تو انہیں چاہیے کہ نرم لہجے و توازو کے ساتھ گفتگو نہ کرے جبکہ بچت گٹ میں عورتیں اپنے سربراہ کے ساتھ ایسے آجزی ایسے, آجزی ایسے آجزی کے ساتھ نرم لب و لہجے میں گفتگو کرتی ہے جس کا وہ غلط فائدہ اٹھاتا ہے قرآن کریم فرماتا ہے وقل یغن اب سورحن بوقتے گفتگو اجنبی مرد اور عورت کو اپنی نگاہیں نیچے رکھنا ضروری ہے جبکہ بچت گڑھ میں عورت اور سربراہ ایک دوسرے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر گفتگو کرتے ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یخلو ان رجول وب امراطََََ اللہ محرمین کوئی اجنبی مرد کسی اجنبی عورت کے ساتھ تنہائی میں جمع نہ ہو جبکہ بچت گٹ گناہ و زنا کا ذریعہ بنتا چلا جا رہا ہے اس لیے کہ اس میں عورت اپنے سربراہ کے ساتھ تنہائی میں جمع ہوتی ہے فقہ کا قائدہ ہے ماں کا نل سبب محضورن پَواں جو چیز گناہ کا سبب و ذریعہ بنے وہ بھی وہ بھی حرام ہے لہذا بچت گٹ قابل ترک اسکیم ہے اور ہم سب کو اس سے کلی طور پر اجتناب کرنا لازم اور ضروری ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح سمجھتا فرمائے مفتی صاحب بہت بہت شکریہ ہم تو اس کو بہت ہلکا سمجھ رہے تھے انشاءاللہ ہم خود بھی عمل کریں گے اور اپنے دوسرے مسلمان بھائیوں کو بھی اس پر آمادہ کریں گے انشاءاللہ جزاک اللہ الفیدار رہیں